नाज़रीन, एक बार फिर हम हाजिर हैं कादिर बोरी और डॉक्टर नाज़िर महमूद। आज हम बात करेंगे इल्म की इक़साम के हवाले से। डॉक्टर साहब, इल्म की कितनी इक़साम है? मौजू आपका बहुत अच्छा है। इल्म की अक़साम समझने से पहले मेरा ख्याल है कि बेहतर होगा कि ख़ुद इल्म के लफ्ज़ को थोड़ा सा समझ लिया जाए कि इल्म का मतलब क्या है। इल्म अरबी का लफ्ज़ है और ये इसका मादा अरबी में सुलासी कहते हैं, यानी जो 6 हरफ़ी 3 हरूफ पे मुश्तमिल होता है। तो इल्म जो है वो ऐन, लाम और मीम पे मुश्तमिल है और इसका मतलब ही है जानना। जैसे कि सजदा होता है मतलब सजदा करना, जैसे कि नज़रा होता है देखना, रज़क़ा होता है रिस्क देना। इसी तरह इल्मा का मतलब है इल्म हासिल करना या इल्म देना। और इसी से फिर दूसरे अल्फाज बनते हैं, यानी इल्म से बनता है आलिम बरवज़्न फ़ाइल, सजदा से बनता है साजिद सजदा करने वाला, नज़रा से बनता है नाज़िर जो मेरा अपना नाम है देखने वाला, और फिर मफ़ूल पे हम चले जाते हैं कि मंजूर मालूम जिसका इल्म हासिल कर लिया गया, मंजूर जिसे देख लिया गया, मसजूद जिसको सजदा किया गया। तो इल्म का लफ्ज़ी मतलब है जानना। अब आपका जो सवाल है कि इल्म की कितनी अक़साम है, तो इसके लिए हमें एक और चीज़ को ज़रा समझना होगा जिसको कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं एपिस्टीमोलॉजी। एपिस्टीमोलॉजी का मतलब ये होता है कि जिसको अरबी में कहते हैं इल्मुल इल्म और फ़ारसी में कहते हैं इल्मियात। उर्दू में ये होता है कि अगर किसी लफ्ज़ के आगे यात लग जाए तो हम ये समझते हैं कि स्टडी ऑफ, जैसे माश से माशियात, माश का इल्म, स्टडी ऑफ इकनॉमिक्स। इस तरह से इल्म से इल्मियात का मतलब होगा कि स्टडी ऑफ इल्म इट्सेल्फ, स्टडी ऑफ नॉलेज इट्सेल्फ। तो उसमें इल्मियात में हम क्या देखते हैं, इल्मियात को मैं सादा अल्फाज में इस्तेमाल करूँगा, तसव्वुर इल्म। इसका मतलब ये होता है कि हम इल्म किस चीज़ को इल्म मानेंगे और किस चीज़ को इल्म नहीं मानेंगे, इल्म के पैमाने क्या हैं, इल्म को परखने की कसौटी क्या है, इल्म की महदूदात क्या हैं, कहाँ पर जाके इल्म ख़त्म हो जाता है, क्या इल्म जो है वो यकीन और इल्म एक ही जैसी चीज़ है, जिस चीज़ पर मुकम्मल यकीन का दावा किया जाए क्या वो इल्म हो सकता है, क्या इल्म हिस्सी तजर्बात से हासिल किया जाता है, यानी देखने से, सुनने से, चखने से, या इल्म विजदान से भी हासिल हो सकता है, क्या इल्म सिर्फ ज़ाहिरी इल्म है या कोई बातिनी इल्म भी हो सकता है। तो ये सारे सवालात हैं जो एपिस्टीमोलॉजी या माशरे के तसव्वुर इल्म में गर्दिश करते हैं। तो इल्म को समझने के लिए हमें ये जानना पड़ता है कि किसी भी माशरे की डोमिनेंट एपिस्टीमोलॉजी क्या है। डोमिनेंट एपिस्टीमोलॉजी का मतलब ये है कि उस माशरे का तसव्वुर इल्म क्या है। अब अगर हम इसको, यानी इसको एक वो शेर से वाज़ेह किया जा सकता है कि वो यासिर गना चंगेज़ी ने कहा था कि इल्म क्या, इल्म की हकीकत क्या, जिसके जैसे गुमान में आई। तो ये तो एक पोस्ट मॉडर्न या माबाद जदीदियत किस्म का स्टेटमेंट या बयान मालूम होता है, लेकिन हकीकत में हम इल्म का तयन कर सकते हैं। ये एक बुनियादी तौर पर फ़लसफ़े का सवाल है। और जब हम फ़लसफ़े में आ जाते हैं तो हमें ये भी देखना पड़ेगा कि इल्म और तदरीस का फ़र्क क्या होता है। हमारे माशरे में क्या मसला है? हमारे माशरे का मसला ये है कि तदरीस को तालीम समझ लिया जाता है। तदरीस का मतलब ये होता है दर्स देना, सबक देना, और ज़रूरी नहीं है कि जहाँ पर तदरीस हो रही हो, सबक दिया जा रहा हो, वहाँ पर इल्म भी हासिल हो रहा हो, यानी तालीम भी हो रही है। तो तालीम का क्या मतलब है? तालीम का मतलब है तामीर इल्म, कि इल्म को तामीर, माशरे में तामीर इल्म कैसे हो रही है और तामीर इल्म हो भी रही है या नहीं हो रही। तो हम ये माशरे में हमारे देखते हैं कि हमारी, अगर आप मुझसे पूछें कि हमारे यहाँ तालीम का सबसे बड़ा मसला क्या है या इल्म का सबसे बड़ा मसला क्या है, तो मसला यही है कि हमारे यहाँ तालीम नहीं हो रही, तदरीस हो रही। और इसी से मिलता जुलता एक और कॉन्सेप्ट या ख्याल ये है, तसव्वुर ये है इबलाग का। इबलाग का मतलब ये होता है कि इबलाग जो है वो बलागा से निकला है। बलागा का मतलब होता है पहुंचा देना, ठीक है। तो इबलाग हो गया, यानी बात पहुंच गई। तो इबलाग तो दोनों में होता है, तदरीस में भी होता है, तालीम में भी होता है। लेकिन तदरीस जो है वो सिर्फ इबलाग तक रुक जाती है, यानी बात पहुंचा दी गई, उसमें तामीर इल्म हुई या नहीं हुई उसका नहीं पता होता। तो अगर हम इसको लागू करें तो हमारे माशरे में आलिम नहीं है, मुबल्लिग ज़्यादा है। यानी मुबल्लिग का मतलब ये होगा कि वो इबलाग तो कर रहे हैं, और आप ये भी, हम ये भी देखेंगे कि हमारे जैसे माशरों में जो मुबल्लिग होते हैं वो बड़े चर्ब ज़बान भी होते हैं, उनको बात करने का फ़न आता है। अच्छा, वो अपनी बातों से जो है वो जो सुनने वाले हैं, जिसको मैं कहूँगा बड़ी चिकनी चपड़ी बातें भी होती हैं, गुमराहकुन बातें भी होती हैं, उन तमाम बातों के ज़रिए वो जो सुनने वाले हैं वो मशहूर एक कैफियत में आ जाते हैं, mesmerize हो जाते हैं, ठीक है। और फिर वो ये सवाल नहीं करते कि ये जो इल्म हमें दिया जा रहा है ये इल्म है भी या नहीं। और उसका नतीजा ये निकलता है कि हमारे माशरे में उन लोगों को आलिम समझ लिया जाता है जो कि आलिम
نہیں ہے۔ تو علم کی اقسام کا تعلق کسی معاشرے میں اسی بات پر ہوتا ہے کہ اس معاشرے کا تصور علم کیا ہے۔ اگر تو تجرباتی طور پر پرکھے جانے والے علم کو علم مانا جا رہا ہے تو علم کا تصور مختلف ہوگا، وہاں اصل عالم جو ہیں ان کو عزت ملے گی۔ لیکن جس معاشرے میں علم کا تصور ہی یہ ہے کہ کسی بھی مبلغ کو عالم مان لیا جائے تو وہاں مبلغوں کو عزت ملتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ کسی کا ذاتی تصور یا ذاتی وہم یا سینہ کا سینہ چلا آ رہا علم، کسی کی بھی اپنی پسندیدہ شخصیت کے زبان سے کوئی بات سن لی اور اس پہ یقین کر لیا، کس پیمانے پہ اس کو جانچا جائے؟ دیکھیں، علم کی بنیادی بات، علم کی چند خاصیتیں ہیں نا جو کہ یقین یا عقیدے سے مختلف ہوتی ہیں۔ علم میں سوال کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ علم میں کسی نے کہا ہے کہ ایک اچھا طالب علم وہ ہوتا ہے جو سوالوں کے جواب ڈھونڈتا ہے، لیکن ایک زیادہ بہتر طالب علم وہ ہوتا ہے جو جوابوں پہ سوال ڈھونڈتا ہے۔ تو لیکن جو اچھا صحیح علم ہے، علم کی دو تین جو خاصیتیں ہیں وہ ان میں ایک بنیادی خاصیت یہ ہے صحیح علم کی کہ علم میں سوال پوچھنے کی اجازت ہوتی ہے۔ علم میں تقدیس کا پہلو نہیں ہوتا، یعنی علم میں مقدس چیز کوئی نہیں ہوتی، علم میں آپ کسی بھی چیز پر سوال اٹھا سکتے ہیں۔ جبکہ عقیدہ اور جو یقین ہوتا ہے، ایقان جس کو کہہ لیں، مکمل یقین، اس میں ایک حد ہوتی ہے اور اس وہاں پر آپ تقدیس میں آ جاتے ہیں، تقدیس کے پہرے میں آ جاتے ہیں اور پھر آپ سوال نہیں اٹھا سکتے۔ تو علم جو ہے، علم کی بنیادی خاصیت جو آپ کا سوال ہے کہ بھئی وہ ہم لوگوں سے متاثر ہو جاتے ہیں تو ان کو تو متاثر اسی لیے ہو جاتے ہیں کہ ہم سوال نہیں اٹھاتے۔ جب ہم سوال اٹھائیں گے تو پھر بنیاد یہ ہوتی ہے کہ جی اس پہ تو سوال اٹھانا ہی نہیں تھا، آپ نے سوال کیوں اٹھایا؟ تو علم صحیح علم وہ ہوتا ہے جس پر سوال اٹھانے کی اجازت ہو، صحیح علم وہ ہوتا ہے کہ جس میں تقدیس کا پہلو نہ ہو، ٹھیک ہے، صحیح علم وہ ہوتا ہے کہ جس میں اضافہ ہو سکتا ہے، صحیح علم وہ ہے کہ جو مکمل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ علم جیسے اب دین کے بارے میں کہا جاتا ہے نا کہ دین مکمل کر دیا گیا، علم کے بارے میں کبھی بھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آج آپ کا علم مکمل ہو گیا، علم کبھی مکمل نہیں ہوتا۔ تو اگر آپ یہ پیمانہ لگائیں کہ اگر کوئی بھی علم یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھ پہ سوال نہیں اٹھائے جا سکتے، ٹھیک ہے، تو وہ عقیدہ تو ہو سکتا ہے، اس کو علم کہنا مشکل ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، کون کون سے ذرائع سے علم حاصل کیا جائے تو وہ قابل اعتبار ہو سکتا ہے؟ اس کا فیصلہ ہر معاشرے کو اور ہر فرد کو خود کرنا ہوتا ہے، کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا۔ اگر کوئی عقیدے کو یا مکمل ایقان کو، مکمل یقین کو علم مانتا ہے یا مانتی ہے تو اس میں کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے، یہ ہر ایک کا ذاتی فیصلہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو سائنسی علوم ہیں، ان سائنسی علوم کے تحت علم کو جانچنے کے مختلف پیمانے ہیں۔ ایک پیمانہ یہ ہے کہ جیسے میں نے ابھی کہا کہ بھئی حسی طور پر جن کو، یعنی آپ دیکھ سکیں، ظاہری طور پر آپ اس کا تجربہ کر سکیں، اس کو ثابت کر سکیں، تو ایک تو علم کو ماننے کے، ایک تصور علم میں، ایک ایپسٹیمولوجی میں علم کو جانچنے کا پیمانہ وہ ہوتا ہے۔ لیکن جہاں پر یہ بات آ جاتی ہے کہ اس کو تجرباتی طور پر پرکھا نہیں جا سکتا، وہاں پر جو سائنسی علوم ہیں وہ بنیادی سوال اٹھا دیتے ہیں کہ سائنسی طور پر تو یا تو آپ خود، مثلا یہ کہ اگر پانی ہے، H2O سے پانی بنتا ہے، میں نے بالکل بنتے ہوئے نہ دیکھا ہو، لیکن یہ سائنسی طور پر یہ بات جس کو کہتے ہیں نا کہ انفیرنس، یہ ثابت ہے کہ H2O سے ہی پانی بنتا ہے۔ تو اب یہ بات ایسی ہے کہ آپ یہاں بنائیں، امریکہ میں بنائیں، بھارت میں بنائیں، وہ H2O سے ہی پانی بنے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن جو مکمل یقین اور ایقان والی بات ہوتی ہے وہ ایک معاشرے سے دوسرے معاشرے میں لوگوں کے عقائد اور یقین مختلف ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، ہر ایک کو اپنا حق ہے کہ وہ جس کو علم سمجھے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہا گیا ہے کہ جب کوئی تمہارے پاس خبر لے کر آئے تو اس کی تصدیق کر لیا کرو، تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ تصدیق کے ذرائع کیا ہیں ہمارے، کہ ہم کس طرح کے اس کو ری چیک کریں؟ وہی میں نے کہا نا کہ کسی کے وہم و گمان کی باتیں، ہاں، وہ ہم تصدیق کس طرح سے کر رہے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ جو جس تک خبر پہنچ رہی ہے اس کے ذہن میں سوال اٹھنا چاہیے نا۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو جس نے خبر پہنچائی وہ یقین والی بات آ جاتی ہے کہ اتنا یقین ہوتا ہے، جیسے نسلوں سے کوئی بات چلی آ رہی ہے، نسل در نسل کسی نے کہا، کسی نے کسی سے کہا، کسی نے کسی سے کہا، اب اس پہ سوال نہیں اٹھائے جاتے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح جب خبر آپ سے پہنچتی ہے کہ فلاں نے فلاں سے کہا، فلاں نے فلاں سے کہا، تو اب بنیادی طور پر وہی اس خبر کی تصدیق کرے گا جس میں پہلے بات تو یہ کہ تصدیق کرنے کی خواہش اور صلاحیت ہو۔ زیادہ تر لوگ جو ہے نہ وہ تصدیق کرنے کی خواہش رکھتے ہیں نہ صلاحیت رکھتے ہیں، تو اس کی تصدیق کیسے کی جائے؟ تصدیق کے مختلف طریقے ہو سکتے ہیں۔ تصدیق کا ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ
ملٹیپل سورسز جس کو کہا جاتا ہے نا کہ اس کے ذرائع منبع، جیسے تاریخ میں ہوتا ہے کہ اگر تاریخ میں مختلف بیانات ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں کہ تاریخ کی مختلف سورسز پہ جاتے ہیں، مختلف منبع پہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر تاریخ ابن خلدون میں ایک واقعے کو پڑھا ہے تو تاریخ ابن کثیر میں پڑھ لیں اور کسی اور تاریخ میں پڑھ لیں. مختلف تواریخ میں پڑھنے کے بعد آپ پھر اپنا ذہن خود بناتے ہیں. تو اسی طرح اگر کوئی خبر آپ کے پاس آ رہی ہے تو خبر کی تصدیق کے مختلف ذرائع ہوتے ہیں. ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ان ذرائع سے براہ راست تصدیق کر لیں، اور اگر وہ تصدیق نہیں ہو پائے، جیسے کسی نے کہا کہ جی حادثہ ہو گیا ہے، تو ایک تو یہ کہ میں آپ سے پوچھ لوں کہ حادثہ ہوا یا نہیں ہوا، اگر مجھے آپ پہ یقین ہے آپ نے کہا ہوا ہے تو میں مان لوں گا. دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ میں خود اس جگہ پر جاؤں اور جا کر دیکھوں کہ واقعی حادثہ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. تو اس کی دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، ایک تو خود ذاتی مشاہدے سے تصدیق کی جاتی ہے، دوسرے ان ذرائع سے تصدیق کی جاتی ہے جن کے بارے میں آپ کو یقین ہو کہ وہ ذرائع غلط بیانی نہیں کریں گے. لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا، بہت سے ذرائع ایسے ہوتے ہیں جو غلط بیانی کر رہے ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی ناظرین، اگلے پروگرام کے لیے دیجیے گا اجازت. خدا حافظ. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.